شرک کے تعلق سے جو کہ عقیدے کا سب سے بڑا بگاڑ ہے اس کے تعلق سے قرآن میں دو جگہ الگ مختلف جگہ یہ فرمایا ہے پہلا سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 24 میں اللہ فرماتا ہے ان اللہ لا یغفر و یشرک بھی و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء اللہ ہرگز معاف نہیں کرتا اس چیز کو کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک کیا جائے پارٹنرشپ ایسوسیٹ بنایا جائے ہاں اس کے علاوہ کوئی گناہ چاہے تو ضرور معاف کر چاہے تو یہ بھی کوئی بات ہے لیکن چاہے تو معاف ہو سکتا ہے لیکن شرک معاف نہیں ہوگا شرک کے تعلق سے سورہ مائدہ آیت نمبر 72 میں کہا انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ وما واہ النار وما للظالمین من انصار جو کوئی اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرائیں گا فقد حرم اللہ علیہ الجنہ اللہ نے اس کے لیے جنت کو حرام کر دیا وما واہ النار اس کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے وما للظالمین من انصار اور ایسے ظالموں کو اس روز کوئی مددگار نہیں ملے گا تو سب سے پہلے عقیدے میں توحید کی اصلاح اللہ کو ایک